بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج 11 جولائی 2021 بروز اتوار ہے. عمان اردو نیوز کے ساتھ میں ہوں ابو طلحہ. ہمارے جن ویورز نے ابھی تک عمان اردو نیوز کو سبسکرائب نہیں کیا جلدی سے سبسکرائب کر لیں. اب آنے والی ہیں آپ کے پاس نئی نئی اور اپڈیٹس ویڈیوز. ویورز اب ہم چلتے ہیں آج کی خبروں کی جانب. آج کی تازہ ترین خبر یہ ہے, نیوز یہ ہے کہ عمان ایئر نے اپنے شیڈولڈ فلائٹس کا اعلان کر دیا ہے. عمان ایئر نے کہا ہے کہ لاک ڈاؤن کے دوران ہماری پروازیں اپنے مقررہ وقت پر جاری رہیں گی, یعنی ارائیول بھی ہوں گی ڈپارچر بھی ہوں گی, آئیں گی بھی صحیح جائیں گی بھی صحیح اپنے اسی وقت پر جو کہ وقت ہے, جو کہ ٹائمنگ آپ کی ٹکٹس کے اوپر پہلے سے سبمٹ ہو چکا ہے, اسی ٹائم پہ ہماری فلائٹس کا ٹائم وہی رہے گا. فلائٹس کے میں کسی قسم کی رد و بدل نہیں کی جا رہی. عمان ایئر نے مزید کہا ہے کہ آپ اپنے ساتھ اپنے ٹکٹس کی فوٹو کاپی ضرور رکھیں, پرنٹ ساتھ میں ضرور رکھیں, اپنے وائلڈ ڈاکومنٹ ساتھ میں رہیں تاکہ آپ کو سفر کرتے ہوئے پولیس کی طرف سے کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. ویورز آپ کو اس بات کا بھی معلوم ہے اچھی طرح سے کہ ان دنوں کے اندر یہ جو 3 دن ہیں ان کے اندر سپریم کمیٹی نے ٹائمنگ بھی دے دی ہے قربانی کی, لہذا آپ نے انہی اوقات میں قربانی کرنی ہے, ایس او پیز پر عمل کرنا ہے, خود کو محفوظ رکھنا ہے. اللہ نگہبان.